یہ بتائیے جنت میں سب کچھ ملنے والا ہے, ساری نعمتیں جو انسان چاہے گا, وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهُونَ, ساری چیزیں ملنے والی. سب سے بڑی نعمت کو کہ اس کے سامنے پوری جنت کی نعمتیں کھیچ ہو جائیں. بولو بولو, اللہ کا دیدار. جی اللہ کا دیدار. سوچتے ہوں گے جتنے جس نے اتنی حسین کائنات بنائی ہو کتنا جمیل ہوگا, کتنا جمیل ہوگا, کتنا جمال ہوگا, اندازہ کر سکتے ہیں. اب آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث کس طرح, وعن قیس ابن ابی حازم حدثنا جرير قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة البدر فقال انكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون هذا لا تزالون في رؤيته. رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو اسی کتاب التوحید کے اندر لائے. راوی حضرت قیس بن ابی حازم وہ کہتے ہیں کہ ہم سے جریر نے بیان کیا, غالبا جریر بن عبداللہ, کہ چودھویں رات کا چاند چمک رہا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, کہا کہ کیا دیکھ رہے ہو میرے صحابہ, کہا کہ اللہ کے رسول یہ چودھویں کا چاند کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, ہم اسی کو دیکھ رہے ہیں. نبی نے فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون ھذا, قیامت کے دن تم اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جیسا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو. لا تظالمون فی رؤیته, اے لا یحصل لکم ضائع, کوئی پرابلم نہیں ہوگا دیکھنے میں, لیکن کہاں, میدان حشر میں نہیں. کافر تو دیکھ نہیں سکتا, منافق تو دیکھ نہیں سکتا, بددیانت بدامانت یہ تو دیکھ نہیں سکتا, کون دیکھے گا, کہاں دیکھے گا. آئیے دیکھ لیتے ہیں اور دیکھنے کا کیا مطلب ہوگا اور کیسا جمال ہوگا. حدیث اس طرح, وعن صہیب رضی اللہ تعالی عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دخل احل الجنة الجنة قال يقول الله تبارك وتعالى عز وجل تريدون شيئا نزيدكم فيقولون ألم تبيض وجوهنا ألم تدخل الجنة وتنجينا من النار قال فيكشف الحجاب فما أوتوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. رواه مسلم في كتاب الإيمان. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کا کوئی سے کتاب الإيمان کے اندر لائے. راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت صہیب رومی ہے. حضرت صہیب فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تمام جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے اور جنت میں رہنے لگیں گے تو ایک دفعہ اللہ یہ پوچھے گا جنتیوں سے تریدون شیئا ازیدکم, کسی اور چیز کی تمنا ہے, ڈو یو وانٹ اینی تھنگ مور, کچھ اور چاہیے اور کچھ تو تریدون شیئا ازیدکم. جنتی کہیں گے فیقولون الم تبیض وجوہنا, اے اللہ کیا تو نے ہمارے چہرے روشن نہیں کیے, الم تدخلنا الجنہ کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا, اور تونا جنا من النار, ارے جہنم سے آزادی ہی تیری سب سے بڑی نعمت, جنت مل گئی جہنم سے آزادی مل گئی, اب اس سے بڑی اور کیا چیز ہم مانگے تجھ سے, سب کچھ تو دے دیا تو نے. اللہ فرمائے گا ایک چیز باقی ہے. کہا کیا, کہا کہ یہ تو پردہ سرک رہا ہے. کہا رہا ہے ایک حجاب, حجاب اٹھ جائے گا اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوگا فما اوتوا شيئا احب اليهم من النظر الى ربهم عز وجل, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دیکھنے کے بعد جنت کی جتنی نعمتیں رہیں گی سب کی سب ایک. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنت کی تمام نعمتیں ایسی ہیں کہ کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, کسی کان نے سنا نہیں, کسی دماغ میں کسی دل میں خیال بھی نہیں گزرا. ایسی نعمتیں, وہاں موت نہیں آنے والی, جوانی کبھی ختم ہونے والی نہیں. اس کے بعد بھی جنت کی تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نعمت کہ اس نعمت کو دیکھنے کے بعد جنت کی تمام نعمتیں ہیچ ہو جائے وہ دیدار الہی, جیسا کہ صہیب رومی کی روایت پڑھ کر کے میں نے بتایا جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان کے اندر لائے.